سيبا سب سے اولا سب سے بالا سیدی سرکار اعلی حضرت اور پھر اس کلام میں ایک شعر لکھتے ہیں اور ایسا شعر لکھتے ہیں کسی بھی محفل میں غلاموں کے سامنے پڑھ دیجئے تو ان کے چہرے گلاب کی طرح کھل جاتے ہیں۔ الحمدللہ یہ غازی پور ہے اور یہاں سارے بزرگ غلام بیٹھے ہیں۔ ایک شعر میں پڑھنے جا رہا ہوں، مائک آپ کی طرف کروں گا، مائک سے زیادہ سے زیادہ آپ کی آواز سننا چاہتا ہوں کیونکہ مائک میں تو آواز ہی نہیں ہے، آواز ساری آپ کے اندر ہے۔ آپ ذرا اپنی آواز بڑھائیں گے اور مل کر پڑھیں گے۔ ایک منٹ یہ علاقہ جو ہے بڑا جذباتی ہے۔ پتیلی ہوتی نا ہانڈی، اس کے ایک دانے سے اندازہ لگایا جاتا ہے پتیلی میں پورا چاول پکا ہے یا نہیں۔ تو آپ کے شہر میں، آپ کے علاقے میں نہیں آیا ہوں لیکن غازی پور کے ایک دانے سے بہت پرانی ملاقات ہے۔ تو ان کے جذبات کو دیکھ کے مجھے پتا ہے کہ اس علاقے میں کتنے جذباتی لوگ ہیں، اور مجھے یہ بھی پتا ہے روز میں پیوں میں جاتا ہوں، میں نوکری کرتا ہوں، پتا ہے کہ کتنے دیوانوں میں، کتنے غلاموں میں کتنی آواز بلند ہوتی ہے۔ تو مجھے پتا ہے جیسے کیا ایسا ہو سکتا ہے جیسے آپ کے سر نظر آ رہے ہیں، کیا ایسا ہو سکتا ہے جیسے آپ کے سر نظر آ رہے ہیں، ایسے حضور کے نام پہ آپ کے دونوں ہاتھ ایسے نظر آ رہے ہیں، کیا ایسا ہو سکتا ہے ان ہاتھوں کو کسی کا محتاج نہ رکھے جو حضور کے نام پہ ہو رہے ہیں۔ جتنے میرے بھائی کھڑے ہیں اور جتنے بیٹھے ہیں ذرا ہاتھوں کو لہرا کے آواز نہیں آئی، اس مائک سے زیادہ تیز آواز نہیں آئی۔ سب سے بالا وہ عالم نبی، غم زدوں کو رضا مجدہ دیجئے، غم زدوں کو رضا مجدہ دیجئے، غم زدوں سو سارا مارا نبی۔
اي هاي سارے آنند وہ انسانی سارے عالم وہ انسانی جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سلسانی جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سلسانی معجزہ دے اب یہ شعر میں سناؤں گا اور مجھے لگے گا کہ مجھے کتنی دیر آپ کو سنانا ہے مل جائے اسی شعر سے اندازہ لگ جائے گا آپ کس طرح شاعری سن چل سنیے گا معجزہ دے اب دیکھ وہ جہل میں گھبرا گیا رہا آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے میرے بھائی بھائی اگر میرے حساب کا ہوتا تو اتنی دیر نہیں لگتی آپ کو تیار ہونے تیار ہونے لیکن بس میں محنت کر رہا ہوں پہلی بار آیا ہوں آ رہا ہوں بھائی بھائی سے میرے بھائی ہو رہی ہے نہیں ہو رہی ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ کیا کرو مجبوری ہے مجبوری ہے آپ اپنا جوڑی دار ادھر بھی پیدا کرو ٹھیک ہے ٹھیک ہے ادھر کے لوگ آپ بھی بناؤ
हाथों पर उठा के खाजा गरीब नवाज कॉन्फ्रेंस अब मुझे बताना नहीं है ना नहीं है ना नहीं है फुल भाई फुल भाई सही है साहब सही है साहब सही है साहब हजरत खाजा मोइन को मेरे आका मौला हजरत खाजा मोइन को मेरे इतना बताया ही नहीं आपने क्या सामईन है सुभान अल्लाह क्या मेरे सामने गुलाम बैठे लेकिन मैं पूरी मेहनत करके जाऊंगा आप क्या समझ रहे हैं मैं हिकमत के तहत इनके नाम का नारा लगा रहा हूँ ये बड़ा भोला इंसान है अच्छा इनके एहसान आप भी मुझको बहुत ज्यादा है अल्लाह ताला इनको बड़ी बरकत दे फरमाए मेरा बड़ा करीबी दोस्त है और बहुत दिल के करीब है इनकी एक बात से मैं कहीं भी चला जाता हूं हालांकि यहां आने में थोड़ी सी तकलीफ है लेकिन आ गया एक शेर और सुनाता हूं।